अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, पॉइंट ऑफ ऑर्डर टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महा खान। व्यूवर्स, पीटीआई को मिली हुई महसूस नशस्तें एक बार फिर से खतरे में पड़ गई हैं। पार्लियामेंट ने नया कानून मंजूर कर लिया है, जिसके बाद 8 जजेस के किए हुए फैसले पर अमल दरामद भी एक सवालिया निशान बन चुका है। हम अपने आज के प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शाकिर सोलंकी साहब। सर, ये बताएं कि आज जो पार्लियामेंट ने नया कानून मंजूर किया है, उसके बाद महसूस नशस्तों का क्या होगा? मखसूस नशस्तों का भी गड़बड़ है, और क्योंकि अभी सारी मखसूस नशस्तें पीटीआई को मिली नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने 2 हिस्सों में तकसीम की थी। टोटल 80 नशस्तें थी। सही। एक 39 लोग थे जो वो बयान हल्फी पहले ही जमा करा चुके थे, और दूसरे 41 लोग थे। एक 39, एक 41 का बयान हल्फी जो है वो अभी प्रॉपरली उन्होंने जमा तो कराए, लेकिन उस पर चेयरमैन पीटीआई का दस्तखत नहीं था। उन्होंने हल्फ ये दिया कि हम 41 बंदे जो हैं हल्फनामा जमा कराते हैं। हल्फनामा यानी कसम होता है। बिल्कुल। हल्फनामा जमा कराते हैं कि हमारा ताल्लुक़ पीटीआई से है, हम पीटीआई से बिलोंग करते हैं। तो उस पर दस्तखत पीटीआई के चेयरमैन का होना चाहिए था। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि भाई पीटीआई के चेयरमैन कौन है, तो उन्होंने कहा कि जी बैरिस्टर गोहर। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा कि वो तो हमारे रिकॉर्ड में, इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में है ही नहीं चेयरमैन, क्योंकि इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं हुए, और जो हुए हैं वो मुतनाज़ा हुए हैं। बिल्कुल। तो वो ऑन द रिकॉर्ड जो है, रिकॉर्ड पर बैरिस्टर गोहर चेयरमैन नहीं है। सही। ठीक है, तो कोई भी चेयरमैन नहीं है रिकॉर्ड पे, तो इसलिए उनका मामला अभी तक लटका हुआ है 41 बंदों का। तो पूरी तरह पीटीआई को अभी मिली नहीं थी। इलेक्शन कमीशन ने तो चलो कह दिया, सुप्रीम कोर्ट ने भी इलेक्शन कमीशन को कहा था कि अगर आपको कोई कन्फ्यूजन हो, फैसले पर अमल दरामद में कोई रुकावट हो, तो फिर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और रुजू कर सकते हैं। इलेक्शन कमीशन ने रुजू किया सुप्रीम कोर्ट के साथ, और सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक इलेक्शन कमीशन को रहनुमाई नहीं दी, गाइडेंस नहीं दी कि क्या करना है अमल दरामद में। सुप्रीम कोर्ट ने यही, इलेक्शन कमीशन ने यही सुप्रीम कोर्ट से जाके पूछा कि ये 39 बंदों को तो हमने पीटीआई को कर दिया है, लेकिन ये 41 ने बयान हल्फी जमा नहीं कराया, और जो कराया है तो उस पर चेयरमैन के दस्तखत नहीं है, और चेयरमैन हमारे रिकॉर्ड में बैरिस्टर गोहर है ही नहीं। तो इसकी वजाहत करें तो हम उस पर अमल दरामद कराएँ। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी तक 8 जजेस ने वजाहत नहीं की, उनको कन्फ्यूजन ख़त्म नहीं किया। तो इतने में ये कानून आज मंजूर हो गया है। कानून ये मंजूर किया है कि इलेक्शन एक्ट जो है 2017 का, सही, उसमें तरामीम नहीं की, बल्कि उसमें वजाहतें की हैं। तरामीम ही है, लेकिन वो नई चीज़ें शामिल नहीं की। बकौल वज़ीर कानून के कि हमने इसमें कुछ चीज़ों की वजाहत की है, तशरीह की है, ताकि जो सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने, कहीं आइन खामोश होता है ना, बिल्कुल, सुकूम होता है, कन्फ्यूजन होता है, कहीं खामोश होता है, क्योंकि इंसानों का बनाया हुआ कानून है जी। तो इसमें गलतियां हो सकती हैं, आइन में कोई सुकूम हो सकता है, मुंझार कोई यानी कन्फ्यूजन कहीं हो सकता है किसी की नज़र में, तो उसको इन्होंने क्लियर किया है। अब सुप्रीम कोर्ट ने उसका कन्फ्यूजन का और जो खामोशी है आइन की, उसका फ़ायदा लिया। सही। जिसके तहत पीटीआई को इन्होंने नशस्तें दे दी, और पीटीआई ने नशस्तें न मांगी, पीटीआई के वकला ने नहीं मांगी थी। सही। पीटीआई ने न दरख्वास्त दी कि ये हमें दी जाएं, और पीटीआई इसमें पार्टी नहीं थी। और पीटीआई के वकला कह रहे थे, जजेस पूछ रहे थे कि भाई ये क्या पीटीआई को दी जा सकती हैं, क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की थी ना दरख्वास्त। तो पीटीआई के वकला से जजेस ने बार बार रिमार्क्स में पूछा था कि क्या ये पीटीआई को भी दी जा सकती हैं। सही। तो पीटीआई के खुद वकला ने कहा कि नहीं दी जा सकती, लेकिन मौजूद जजेस ने दे दी, 8 जजेस ने, जिस पे ये तनाज़ा खड़ा हुआ है। अब 8 जजेस ने 15 दिन के अंदर अमल दरामद का भी कहा था इलेक्शन कमीशन को। वो 15 दिन, आज 6 तारीख है ना, 6 अगस्त है जी जी, 6 अगस्त को 15 दिन पूरे हो गए, अमल दरामद मुकम्मल हुआ नहीं। और दूसरी बात यह कि इनको 15 दिन के अंदर तफसीली फ़ैसला भी जारी करना होता है, 8 जजेस ने करना होता है, तो वो उन्होंने किया नहीं है। जो इनके 2 साथी जजेस थे, उन्होंने इख्तिलाफी नोट दे दिया, और उन्होंने बड़े सवालात उठाए हैं, 16 पॉइंट्स उठाए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये आइन की वायोलेशन की गई है, 16 पॉइंट्स की। ठीक है। तो अभी हुकूमत ने जो मंजूर किया है कानून, इसके बाद सूरत हाल बिल्कुल
یکسر تبدیل ہو گئی ہے اور پی ٹی آئی سے یہ مخصوص نشستیں واپس بھی لی جا سکتی ہیں اور نہیں تو پھر لڑائی بڑھے گی. صحیح. میں اسی طرف آ رہی تھی کہ جن 2 ججز نے اپنے 8 ساتھی ججز کے خلاف اختلافی نوٹ جاری کیا ہے تو کیا اب حکومت اس پر عمل درآمد کروا سکے گی؟ حکومت 8 ججز کے فیصلے کے خلاف جو اختلافی نوٹ جاری کیا ہے 2 جسٹس امین الدین خان اور جسٹس نعیم اختر افغان، انہوں نے 16 پوائنٹس اٹھائے ہیں. صحیح. یہی سوالات اٹھائے ہیں اور انہوں نے تو یہ بھی لکھا ہے کہ آئین کے کچھ آرٹیکلز کو 8 ججز نے معطل کیا ہے. صحیح. اور کچھ شکیں نئی اپنے طرف سے خیالوں میں ڈال دی ہیں جو آئین میں نہیں ہیں. کوئی گنجائش نہیں ہے آئین میں، لیکن انہوں نے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ جیسے اپنی خود یعنی آئین ری رائٹ کیا ہو. صحیح. خود اپنی طرف سے کچھ چیزیں شامل کر کے خیالوں میں، اور ان کو پی ٹی آئی کو ریلیف دیا گیا ہے جو کہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. صحیح. یعنی یہ آئین سے ماورا، آئین سے متصادم، قانون سے ماورا، قانون سے متصادم فیصلہ ہے. اور یہ بھی لکھا ہے ان 2 ججز نے کہ کوئی بھی اس فیصلے پر 8 ججز کے فیصلے پر عمل درآمد کا پابند نہیں ہے. یعنی کوئی ادارہ، کوئی حکومت، الیکشن کمیشن، پارلیمنٹ، کوئی بھی اس پر عمل درآمد کا پابند نہیں ہے. کیونکہ جب کوئی فیصلہ سپریم کورٹ کا آئین اور قانون سے ماورا ہو یا متصادم ہو تو اس پہ عمل درآمد نہیں کیا جا سکتا. یہ سپریم کورٹ کے 14 ججز کا بھی فیصلہ موجود ہے. صحیح. یہ تو 8 ججز کا ہے، چلو یہ 2 نے لکھ دیا، اب تو سمجھے 16 ججز کا ہو گیا نا. 14 کا آلریڈی 2009 میں موجود ہے. صحیح. یہ مشرف نے ایمرجنسی نافذ کی تھی تو لگائی تھی، تو سندھ ہائی کورٹ بار کی پٹیشن تھی، اس پہ 14 ججز نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ جو فیصلہ آئین اور قانون سے ماورا ہو اس پہ عمل درآمد کا کوئی پابند نہیں ہے. یعنی 14 وہ ججز اور 2 یہ ججز، 16 ججز کا فیصلہ موجود ہے کہ آئین سے متصادم اگر کوئی فیصلہ ہو تو یہ 8 ججز کا آئین اور قانون سے بالکل بالاتر، یہ معزز ججز نے کہا ہے، میں تو نہیں کہہ رہا. بالکل. اور دوسری صورتحال ایک اور بنے گی مزیدار کہ یہ جو 41 یہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جنہوں نے پہلے حلف نامہ دیا کہ ہم سنی اتحاد کونسل کے ہیں، صحیح، اب سپریم کورٹ کے حکم پر وہ حلف نامہ دوسرا دیں گے کہ ہم پی ٹی آئی کے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کا پہلے والا حلف نامہ جھوٹا تھا. حلف ہوتا ہے، قسم ہوتا ہے، حلف ہوتا ہے. تو جھوٹا حلف نامہ دینے کے الزام جب لگے گا تو یعنی جھوٹ بول رہے ہیں، یعنی جھوٹے ہیں. بالکل. اس کا مطلب ہے صادق اور امین نہیں ہے. آئین کا آرٹیکل 63 موجود ہے، 62 63 کہ صادق اور امین جو ہوتا ہے نا وہ نااہل ہو سکتا ہے. تاحیات تو نااہل نہیں ہوگا لیکن ایک ٹرم کے لیے نااہل ہو سکتا ہے اور ڈی سیٹ بھی ہو سکتا ہے دوسرا حلف نامہ دینے پہ. صحیح. یہ بھی معاملات اسپیکر کو یا حکومت کو یہ دیکھنا ہوگا، لیکن یہ ہو سکتا ہے، اس طرح کی درخواستیں آ سکتی ہیں. تو بہرحال پی ٹی آئی اور معزز جو ان کے حامی ججز ہیں جنہوں نے ریلیف دیا ہے 8 ججز نے، وہ ان کے لیے ایک چیلنجنگ صورتحال بن گئی ہے. اور پی ٹی آئی اس وقت 80 ممبران جو ہیں وہ ان کا فیوچر جو ہے داؤ پہ لگا ہوا ہے. صحیح. اچھا تو یہ بتائیں کہ اگر عمل درآمد نہیں ہوگا تو حکومت اور کورٹ کے درمیان تصادم نہیں ہوگا؟ بالکل تصادم ہوگا، اور پہلے بھی ہو چکا ہوا ہے کئی دفعہ. ابھی ریسنٹلی بندیال صاحب کے دور میں جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی، عمر عطا بندیال چیف جسٹس تھے، وہ اسی طرح ہی کرتے تھے، یک طرفہ فیصلے دیتے تھے. صحیح. ایک پارٹی کو یعنی پی ٹی آئی کو صرف سنتے تھے، وہ بھی پی ٹی آئی کے حامی تھے، پی ٹی آئی کو صرف سنتے تھے. صحیح. حکومت کو سنتے ہی نہیں تھے، حکومت کو نوٹس جاری نہیں کرتے تھے. اٹارنی جنرل کہتے تھے، ڈپٹی اٹارنی جنرل کہتے تھے ہمیں بھی تو سنیں مائی لارڈ. وہ کہتے کہ ہاں ٹھیک ہے آپ کو سن لیا ہے اور سنیں گے ٹھیک ہے. ایک ہی سماعت میں فیصلہ دے دیتے تھے حکومت کے خلاف پی ٹی آئی کے حق میں. تو پھر پارلیمنٹ حکومت کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی. پی ڈی ایم کے دور میں پارلیمنٹ قرارداد منظور کرتی تھی کہ بھائی سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ جو ہے یک طرفہ ہے اور یہ انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے معزز چیف جسٹس نے اور ان کے ساتھیوں نے، لہٰذا حکومت پابند نہیں ہے اس پر عمل درآمد کی.
اور پارلیمنٹ حکومت کو پابند کر رہی ہے اس بات کا کہ اس فیصلے پر عمل درآمد نہ کرے. صحیح. تو پارلیمنٹ کو کیا کریں گے؟ پارلیمنٹ تو سپریم ہے، سپریم کورٹ سے اوپر ہے. دیکھیں آئین پارلیمنٹ نے بنایا ہے، صحیح. آئین ساز پارلیمنٹ ہے، ججز نہیں ہیں. ججز آئین کی صرف تشریح کر سکتے ہیں، بالکل. وہ بھی پارلیمنٹ نے اختیار دیا ہوا ہے. تو پارلیمنٹ سپریم ہے تو پارلیمنٹ ساری پارلیمنٹ کو تو نائل نہیں کر پائیں گے نا. تو یہ بہرحال تصادم تو بڑھے گا، اور میرا خیال ہے کہ پارلیمنٹ حکومت کے ساتھ کھڑی ہوگی ماضی کی طرح. کبھی کبھار پارلیمنٹ نے اپنے آپ کو اپنی کمزور بھی کیا ہے، اپنے ہاتھ کٹائے بھی ہیں، اپنے وزرائے اعظموں کو شہید کرایا ہے. اور لیکن بندیال صاحب کے دور میں پارلیمنٹ کھڑی ہو گئی تھی، اور اب بھی اس دفعہ بھی مجھے لگ رہا ہے کہ پارلیمنٹ کھڑی ہوگی. اور ججز بھی جس طرح کے فیصلے آ رہے ہیں معزز ججز کے، تو وہ بھی مجھے لگ رہا ہے کہ پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور پیچھے نہیں، وہ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، پارلیمنٹ بھی پیچھے نہیں ہٹے گی. تو پھر تصادم تو بڑھے گا، پھر نقصان اس ملک کا اور ہمارا آپ کا ہوگا. بالکل ایسے ہی. بہت شکریہ. جی ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس. مزید اسی طرح کی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور دیکھتے رہیے پوائنٹ آف آرڈر ٹی وی. اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا. کل ملیں گے ایک نئی خبر کے ساتھ. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.